नमस्कार, ताल ठोक के एक्सेस स्ट्रॉन्ग देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ रोहित सरदार। आज हमारा सवाल है कि क्या सड़क पर तलाक शरीयत के हिसाब से सही है? आखिर 3 सेकंड में निकाह का जनाजा ऐसे कब तक उठता रहेगा? यह सवाल आज इसलिए पूछना पड़ा क्योंकि जोधपुर में एक आदमी ने अपनी पत्नी को सड़क चलते सरेआम तलाक दे दी। उस पत्नी का कसूर यह था कि उसने एक बेटी को जन्म दिया था, जबकि उसके पति और सास ससुर को बेटी नहीं बेटा चाहिए था। यह वाकया मंगलवार का है, लेकिन इस रिश्ते की बुनियाद 11 साल पुरानी थी। 30 नवंबर 2005 को जोधपुर के इरफान की शादी फराह से हुई। शादी के 7 साल बाद फराह ने बेटी को जन्म दिया। उसके मुताबिक बेटी होने के बाद से उसका पति अपने घर वालों के साथ मिलकर उसे मारने पीटने लगा। एक दिन फराह को उसके ससुराल वालों ने काफी जिद करके एक रिश्तेदार की शादी में भेज दिया, लेकिन उसके बाद जब फराह अपने ससुराल आई तो पति से लेकर सास ससुर तक किसी ने उसके लिए दरवाजा नहीं खोला। उसका आरोप है कि उसके पति ने उसे दोबारा घर आने पर तलाक दे देने की धमकी दी। मंगलवार को यह महिला 4 साल की बेटी के साथ अपने ससुराल गई तो उसे घर में घुसने नहीं दिया गया। हक की लड़ाई में फराह अपनी बेटी के साथ घर के सामने सड़क पर बैठ गई और उसके बाद पति इरफान ने सड़क पर अपनी पत्नी फराह को 3 बार तलाक दी। महिलाओं पर ऐसी ज्यादती के खिलाफ आज से 3 हफ्ते पहले 12 अक्टूबर को हमने इसी कार्यक्रम में एक मुहिम शुरू की थी, आजाद भारत का सबसे बड़ा आंदोलन। और आज इसी मुहिम को आगे बढ़ाते हुए हम ये पूछ रहे हैं कि आखिर मुस्लिम महिलाएं 3 तलाक की त्रासदी को कब तक झेलती रहें? लड़कियों ने इसलिए मुझे घर नहीं कर दिया था। मैं माफी मांगने आई हूँ, मुझे घर में ले लो। लड़कियों ने सड़क पर तलाक सबसे बड़ा मजाक। लड़कियों ने इसलिए मुझे घर नहीं कर दिया था। और अभी मैं आई तो वही हुआ, मैं आई और मेरे हस्बैंड ने सड़क पे खड़े होकर तलाक बोल दिया, जबकि ऐसे होता ही नहीं है। 3 सेकंड में निकाह का जनाजा कब तक? 3 बार तलाक बोला और बोला कि बस मैं इसको तलाक देता हूँ, लेकिन ऐसे तलाक नहीं होती है। उसके बच्चे भी नहीं हो रहे थे तो उसके लिए हमने 5-6 लाख रुपए लगाया। बच्चा हुआ, बच्चे होने के बाद भी इसने जो हमारी इज्जत नहीं करी और घर में मेरे से रोज झगड़ा करती थी, मुझे मारती थी, कई बार मेरे पेट पे लातें मारी। अभी जिस तरह से उसके शौहर ने किया है और उसके शौहर को इस बात की बाकायदा सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि ये शरीयत नहीं है कि घर से बाहर निकाल देना, बच्चे नहीं होके उसकी दो करना। तलाक देना इस्लामी कानून के मुताबिक अच्छा नहीं है, लेकिन तलाक चूँकि दे चुका है वो तलाक तो मानी जाएगी। अलबत्ता ये है कि इस तरीके से तलाक देने वाला गुनहगार होगा और समाज को चाहिए कि इसमें जागरूकता पैदा करे। हुकूमत भी जागरूकता पैदा करने के लिए बेदारी मुहिम चलाए। मैं समझता हूँ कि जिस आदमी ने ये तलाक दी वो बेवकूफ़ है। उसने जो काम किया है वो बिल्कुल गलत किया है। कम से कम इस्लाम के अंदर और मुसलमानों के अंदर लड़का और लड़की में कोई तफरीक नहीं की जाती, कम से कम पैदाइश के वक्त। अगर कोई हिंदू मां के गर्भ में बेटी को मार देगा तो उसको जेल के सलाखों के पीछे जाना पड़ेगा। वैसे ही मेरी मुसलमान बहन, उसका क्या गुनाह? कोई ऐसे ही टेलीफोन पर 3 तलाक बोल दे और उसकी जिंदगी तबाह हो जाए। ताल ठोक के एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग में आज का हमारा पहला सवाल, सड़क पर तलाक शरीयत में सही है? दूसरा सवाल, क्या 3 सेकंड में तलाक शरीयत में जायज? तीसरा सवाल, क्या बेटी होने पर पत्नी को तलाक दे देगा पति? चौथा सवाल, ट्रिपल तलाक पर कब जागेंगे मजहब के ठेकेदार? और 5वां सवाल, देश की हर महिलाओं के लिए एक जैसा हक कब? तो आपको बता दें, आज हमारे साथ बात करने के लिए 5 खास मेहमान हैं। मुफ्ती मोहम्मद मंजूर जियाई हमारे साथ हैं, हाजी अली दरगाह के ट्रस्ट के सलाहकार हैं। अक्सर आप उनको मुंबई स्टूडियो से देखते हैं, जी न्यूज़ पर। आज नोएडा स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है, स्वागत है आपका। हमारे साथ जीनत शौकत अली हैं, महिला अधिकार कार्यकर्ता हैं, इस्लामिक स्टडीज़ की प्रोफेसर हैं और इस्लाम में शादी और तलाक पर उन्होंने डॉक्टरेट किया। नाइश हसन हमारे साथ हैं, महिला अधिकार कार्यकर्ता हैं, मुस्लिम महिलाओं से जुड़े मुद्दे उठाती हैं। अक्सर 3 तलाक पर हमने अब तक जो बहस की है उसमें नाइश हसन को आप सुनते रहे। मौलाना मोहम्मद सुफियान निज़ामी हमारे साथ हैं, वो दारुल उलूम फिरंगी महल के प्रवक्ता हैं। दारुल उलूम फिरंगी महल ने यूनिफॉर्म सिविल कोड के खिलाफ एक अभियान भी चलाया है।
और फिरोज बख्त अहमद हमारे साथ हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, मुस्लिम समाज से जुड़े मुद्दे उठाते रहते हैं। इसके पहले राजनीतिक पार्टी से भी वो काफ़ी लंबे समय तक जुड़े रहे हैं, उसका भी पक्ष टीवी पर रखते रहे। स्वागत है फिरोज बख्त अहमद आपका भी। और एक चीज़ आपको और बता दें कि फिरोज बख्त अहमद साहब ने आज चिट्ठी लिखी थी। मैं चाहता था वो चिट्ठी लिख कर आऊँ यहाँ स्टूडियो में और दिखाऊँ आपको। 3 तलाक पर हमारी पिछली कई बहस देखने के बाद उन्होंने चिट्ठी लिखी कि आप हम पढ़े लिखे मुसलमानों को क्यों नहीं बुलाते। ऐसा लगता है इनको देखने के बाद कि मुस्लिम समाज की हम गलत तस्वीर पेश करना चाहते हैं, इसलिए जानबूझकर ऐसे लोगों को स्टूडियो में बुला के पेश किया जाता है जिससे ये लगे कि मुस्लिम समाज में ऐसी ही सोच वाले लोग हैं। लिहाजा आज ये चिट्ठी मिलने के बाद हमने फिरोज बख्त साहब को फ़ोन किया और उनसे कहा कि आप ही आज इस कार्यक्रम में शामिल हों। तो पहला सवाल मेरा आप ही से है। आपने मौलाना साहब को सुना, उन्होंने कहा 3 तलाक दे दी उन्होंने, हालांकि तरीका सही नहीं है, लेकिन अब 3 तलाक तो हो गई, अब तलाक तो उनका हो चुका है। अगर ऐसे तलाक होंगे तो फिर कहाँ से इंसाफ मिलेगा किसी को? देखिए सरदाना साहब, पहले तो मैं बड़ा आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि जो मैंने ख़त लिखा उस पर आपने तवज्जो दी और आपने यहाँ पर बुलाया चंद बातें कहने के लिए। मैंने सबको बड़े ध्यान से सुना और ख़ास तौर से जो आलिम दीन हमारे भाई थे उनको भी सुना मैंने। मुझे बड़ा अफसोस हुआ उनकी बात सुन के। ठीक है, एक कानून है कि 3 बार तलाक कहने से एक ख़ानदान बर्बाद हो जाता है, एक ज़िंदगी कई ज़िंदगियाँ बर्बाद हो जाती हैं। लेकिन मैं एक बात बताता चलूँ, इस तरह की तलाक ना तो कुरान में है, ना शरे में है, ना हदीस में है, और प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम उनके नज़दीक सबसे बुरी चीज़ थी। एक छोटा सा वाक़या बयान करूँगा, मुझे 1 मिनट का वक्त दें आप। एक सहाबी थे, सहाबी का मतलब है जो प्रॉफिट मोहम्मद को फॉलो करते हैं। वो उनके पास गए, कहने लगे कि हुजूर मुझे अपनी बीवी से बड़ी नफ़रत है, अच्छी नहीं है, इसमें ये ख़राबी है वो ख़राबी है। तो हुजूर ने उनसे कहा कि उसमें मैं मानता हूँ बहुत सी ख़राबियाँ हैं, 99 ख़राबियाँ हैं, कोई एक अच्छाई है। उन्होंने कोई अच्छाई बताई तो प्रॉफिट मोहम्मद ने उनको समझाया, उनसे कहा कि अगर इस औरत में एक भी अच्छाई है तो अपनी सारी उम्र इसके साथ गुजार दो। हमारे यहाँ क्या होता है, खाने में नमक तेज़ है तो 3 तलाक। हमारे यहाँ क्या होता है, औरत ने साड़ी पहन ली तो 3 तलाक, मार्केट चली गई तो 3 तलाक। जैसे वो कह रहे थे कि उसको कहीं किसी फंक्शन में भेज दिया था शादी के, उसको घर में घुसने नहीं दिया। ये बड़े अफसोसनाक सूरत हाल है और मुझे अफसोस होता है अपने उन उलमा हजरात के ऊपर जो टीवी के ऊपर बमांगे दहल ज़ोर शोर से ये बात कहते हैं कि ये जायज़ है, एक बार हो जाती है। लेकिन ये तलाक जो है ये सबसे नापसंदीदा चीज़ है अल्लाह के नज़दीक, और ये जो है ये शरे में नहीं है, कुरान में इसका कोई जिक्र नहीं है। एक मैं बात पूरी कर लूँ हुजूर। दूसरी बात यह है कि ये तलाक़ बिदअत है, बहुत गलत तरीक़ा है। देखिए, अगर 2 कानून है, एक अच्छा कानून है तो अच्छा कानून फॉलो करना चाहिए। तलाक़ हुस्ना है, उसमें 3 महीने का मेंस्ट्रुअल साइकिल्स जो होते हैं टाइम दिया जाता है कि अगर कोई बदमज़गी है, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है, वो क्लियर हो जाए। मोहल्ले के लोग, समाज के लोग, ख़ानदान के लोग मिल बैठ के 3 महीने में अगर दिल नहीं मिलते तब होती है, तो ये सही तरीक़ा है। लेकिन जिस तरह की दुकान इन लोगों ने खोल रखी है, जो अपने को कुछ उलमाए दीन कहते हैं, मैं बड़ी इज़्ज़त करता हूँ, मैं ख़ुद आलिम दीन के ख़ानदान से हूँ, मौलाना आज़ाद के ख़ानदान से हूँ। लेकिन जिस तरह का मैं आचार और जिस तरह का मैं जो नेचर देखता हूँ, जिस तरह का मैं किरदार देखता हूँ उलमाए दीन का, मुझे कई बार बड़ा अफसोस होता है। और मुझे ये लगता है कि पता नहीं हम लोग कहाँ जा रहे हैं, किस सूरत में पाषाण युग में जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। ठीक है, मुफ्ती मंजूर बोलिए। बड़े ही ज़िम्मेदारी के साथ जी न्यूज़ के व्यूवर को और हमारे बख्त साहब को और तमाम लोगों को बताना चाहूँगा, रोहित भाई, हालात की कशीदगी है, लोगों ने बुराइयों को ख़त्म करना ये ज़रूरी नहीं समझा। इस्लाम के ऊपर उठने वाली उंगलियां आप देख रहे हैं, इस्लाम के अंदर कमियां कभी नहीं हैं और कभी ना रही हैं। तलाक़ के मामलात हिंदुस्तान ने, पूरी दुनिया ने देखा है कि जब भी आपस में ना बने, तलाक़ देने के शरई उसूल अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताए हैं उसी तरीके से होना चाहिए। इस शख्स ने, जिसने आपने अभी जिसकी कहानी बताया है जयपुर की या जिस जगह की भी, जोधपुर की, ये जोधपुर की इस कहानी से ये बात वाज़े तौर पर ये सामने आ जा रही है कि ऐसे शख्स के ऊपर में बिला नोक टोक, बिला रोक टोक ऐसी कार्रवाई की जानी चाहिए जिससे कि ऐसे लोग आने वाले वक्तों में सबक हासिल करें और हिंदुस्तानी कानून के एतबार से उसके ऊपर में जो जुल्म और ज़्यादती की है। एक बात बता दूँ रोहित भाई कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में और कुरान मुक़द्दस में अल्लाह तबारक व तआला ने ज़ालिमों का अंजाम क्या बताया है कि बेशक ज़ालिम हमेशा घाटे में रहेंगे, नुकसान में रहेंगे, खसारे में रहेंगे। तो ये वो लोग
ہیں جو ظلم کر رہے ہیں عورتوں کے ساتھ، اس طریقے سے ببانگ دول ایک ساتھ بیٹھ کر کے طلاق دینا، لیکن اس طلاق کو واپس نہیں کیا جا سکتا ہے. جو اس نے دے دیا وہ اس نے غلط کیا، لیکن اس غلطی کی سزا اس کو ملنی چاہیے قانونی اعتبار سے. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ حضرت عمر ایسے لوگوں کو کوڑے لگواتے تھے جو اس طرح سے طلاق واپس نہیں کروا سکتے تھے. بخت صاحب اس کے طلاق کو واپس نہیں کروا دیتے کہ اس کا نکاح ہو گیا. میری بات کو آپ کمپلیٹ ہونے دیں. وہی تو غلط ہے نا. اس کو کوڑے لگوائیں، اس کو ماریں، اس کو سزا دیں، اس کو جیل میں ڈالیں، اس کے اوپر جرمانہ ڈالیں. حضرت امام ابن حنبل وہ بھی اس طلاق کو غلط سمجھتے تھے، حضرت ابن تیمیہ اس کو غلط سمجھتے تھے، سزا دیتے تھے. تو لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ دیکھیے واپسی کی بات نہیں ہے. اب ہمیں بات دراصل یہ ہے کہ یہ طریقہ غلط ہے، قرآن میں نہیں ہے. سب لوگ حدیث میں ہے، دیکھیے صحابہ کے اقوال سے ہم سے ثابت ہوتے ہیں. ہم سے پہلے امام اعظم ابو حنیفہ ابھی آپ نے کہا تھا کہ اسلام ایک بہت ماڈرن ریلیجن ہے، بہت لیٹسٹ ریلیجن ہے. لیٹسٹ ہے، نیچر ہے. ہاں نیچر ہے، پرورتی کے حساب سے ہے، لیکن ہم لوگ اس کو بالکل الٹا چلا رہے ہیں. ہم نہیں چلا رہے ہیں. جو لوگ غلط کر رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں قرآن اور اللہ نے عورت کو پورے حقوق دیے ہیں. عورت کے لیے تو یہ کہا جاتا ہے ضیائی صاحب کہ اس کے قدموں تلے جنت ہے، اور ہم اس کو کیا مقام دے رہے ہیں؟ سڑک پہ فون پہ طلاق دے دی، انسٹاگرام پہ طلاق دے دی، فیس بک پہ طلاق دے دی، فون پہ طلاق دے دی. یہ ہو کیا رہا ہے؟ اسلام کا پورا ایک یو ٹرن ہم نے کر دیا ہے. لیکن یہ اہل میڈیا جو ذمہ داران ہندوستانی حکومت کے لوگ جس کو اس طریقے سے پیش کر رہے ہیں، میں ان پیش کرنے والوں سے گزارش کروں گا میں پیش کرنا چاہوں گا کہ آپ نے جس طریقے سے ان چیزوں کو پیش کرنے کی کوشش کی، نہیں آپ نے اسلامی مسائل کو پیش کرنے کی کوشش کی. وہی دے گا جو دیکھے گا، جو اسے دکھائی دے گا. آپ شوٹ دا میسنجر کی پالیسی پہ کیوں چل رہے ہیں کہ کوئی اس پہ سوال اٹھا رہا ہے تو آپ اس کو مار دیں بجائے اس فطرت کو مارنے کے جس کو آپ خود کہہ رہے ہیں کہ غلط ہے. روہت بھائی کتنی عورتیں سپریم کورٹ جا رہی ہیں، ہائی کورٹ جا رہی ہیں اس طلاق کے خلاف. کام آپ پوچھیں نا نائش حسن سے پوچھیں. نائش حسن جب تک سپریم کورٹ نہیں گئی تھی عورتیں کیا ٹیلی ویژن پر اسے لے کے ڈیبیٹ ہو رہی تھی؟ جب سپریم کورٹ میں آ گیا سوال اور سپریم کورٹ نے سرکاروں سے پوچھ ڈالا کہ بھائی آپ لوگ کیا کر رہے ہو، یہ کیا ہو رہا ہے ہندوستان میں، تب جا کے ٹی وی میڈیا کی ہمت پڑی نا کہ اس پہ سوال اٹھائے. نہیں روہت جی، میں ایک بات یہاں ضرور کہنا چاہوں گی، ان لوگوں نے کبھی نہیں مانا، لیکن آپ پچھلے 20 سال کے سپریم کورٹ کے اور ہائی کورٹس کے ججمنٹ دیکھ لیجئے، کورٹس برابر اس کو ریجیکٹ کر رہا، ان لافل کہہ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ یہ قرآن کے خلاف ہے. تو ہمارے پاس اتنے آپ اسے شریعت کے خلاف کہہ دینا. نائشہ حسن میں کہنا چاہوں گا آپ اسے شریعت کے خلاف کہہ دینا. آپ قرآن کے خلاف، قرآن شریعت کہہ رہی ہیں، یہ قرآن کے خلاف ہے. محترم بخت صاحب کو بتانا چاہوں گا یہ قرآن کے خلاف، یہ شریعت کے خلاف ہے. قرآن کی شریعت ہے کیا؟ قرآن کے خلاف ہے. شریعت کس کو کہتے ہیں؟ شریعت محمدی کس کو کہتے ہیں بخت صاحب؟ اور نائشہ حسن میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا شریعت کس کو کہتے ہیں؟ ارے آپ سنیں گے محترمہ، دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے اور دنیا سننے لگی ہے. ہندوستان کے 15-18 کروڑ مسلمان جو ہندوستان میں بستے ہیں وہ سب دیکھ رہے ہیں. میں آپ کو ایک موٹیو سن لیجیے صاحب، آپ کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ آپ اسلام کی کون سی تصویر پیش کر رہے ہیں، نیگیٹو تصویر پیش کر رہے ہیں. آپ نے اس کو نیگیٹو بنانا چاہا ہے. اسلامی شعار کے بس اسلام کو فالو کرنے والے ہندوستان میں 18 کروڑ لوگ بستے ہیں. نہیں سنیے، نائش بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. 18 کروڑ لوگوں میں سے 7 کروڑ شادی شدہ ہیں. ہو کیا رہا ہے کے اندر میں کتنے میٹر ہیں؟ سنیے میری بات سنیے. مسلمان جو ہے، مسلمان مرد عورت کو دبا کے رکھنا چاہتا ہے. 7 کروڑ بڑے شرم کی بات ہے. ایک کام کرتے ہیں، سنیے 18 کروڑ میں سے 7 کروڑ وہ آپ کی بات پوری ہونے کے بعد میں نے ان سے سوال پوچھا، ان کی بات پوری ہو جائے، آپ کو ان کے تتھے اگر لگے ان میں کھوٹ ہے آپ کے پاس، اس سے بہتر تتھے آپ رکھ پوری بات کرنے دیں گے. نائش حسن پوری کیجئے، پھر میں زینت جی کے پاس جاؤں گا اور پھر آپ کمنٹ کیجئے. بولے نائش حسن. جی میں یہ بات پلیز مجھے پوری کرنے دیجئے. ان لوگوں کی یہ اسٹریٹجی ہے کہ جب عورتیں بولیں تو ان کے اوپر اٹیک کرو، انہیں بولنے نہ دو. تو میں یہ کہہ رہی تھی یہ قرآن کے خلاف ہے، قرآن میں کہیں نہیں لکھا ہے. یہ قرآن نہیں، یہ مولاناؤں کی اسٹریٹجی ہے. اور آج ہی یہ اتر پردیش کے بہرائچ میں ایک 22 سال کی لڑکی کو اس کے گھر والوں نے طلاق کہہ کے باہر نکالا. شیبہ نام ہے اس کا. تو اس طرح کی گھٹنائیں پورے جہان میں بڑھتی جا رہی ہے. تو آپ جس محمد صاحب کا حوالہ دیتے ہیں جو انہیں سخت ناپسند ہے، تو ان کی بات کو آپ کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں. پرسنل لا بورڈ والے یہ بتائیں کہ جس چیز کو پروفٹ نے ناپسند کیا، جسے انہوں نے جس کے خلاف کارروائی کی، آپ اس کو اسٹل یو آر سیئنگ دس از رائٹ. یہ کیا ہے؟ آپ غلط طریقے سے پیش کر رہے ہیں. آپ غلط طریقے سے پیش کر رہے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع نہیں فرمایا ہے کہ اگر حالات آپ کے خراب ہو جاتے ہیں پھر اس طریقے سے کمنٹ کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے دو طریقے ہیں. ایسا ہے آپ غلط سننے کی بات بھی نہیں ہے، یہ آپ اس طریقے کی بات صحیح بات بتا رہی ہیں. آپ ان کو بولنے تو دیں، کم سے کم ان کو بات تو پوری کرنے دیں. اگر وہ
वाकई कोई ऐसी कुफर की बात कर रही हैं तो वो पाप की भागीदार खुद होंगी ना। आप क्यों चिंतित हो रहे हैं इस तरीके से इस्लाम को गलत तरीके से पेश करना कैसे बर्दाश्त करें? बताइए सर, आप बैठे ना दुरुस्त करने के लिए, आप बैठे दुरुस्त करने के लिए, और आपका तो काम है कि किसी के मन में अगर कोई गलत धारणा तो आप उसको ठीक करें। आप सुनेंगे नहीं तो उसको धारणा को ठीक कैसे करेंगे? रोहित भाई पहले तो खुद को दुरुस्त करना पड़ेगा ना, जबरदस्ती सिखाने वाली धारणा कैसे दुरुस्त कर सकते हैं? आप उनको पूरा करने दें, ये तरीका ठीक नहीं है कि आप उनको बोलने ना दें क्योंकि वो स्टूडियो में नहीं है, तो आप उनको और पार कर लें कि भाई ये सुन ली ना जाए कहीं, उनकी बात सुन लेते हैं ना, उनकी बात सुन लें, फिर जीनत चौकत को सुने, फिर आप बोलिएगा। बोलिए मैडम। मैं कह रही हूँ कि हिंदुस्तान में तमाम औरतें बरसों से ये सवाल उठा रही हैं और हम किसी पर्सनल लॉ बोर्ड को आंसरेबल नहीं है, हम अल्लाह को आंसरेबल हैं, अल्लाह की कुरान को आंसरेबल हैं, और वो जवाब हम अल्लाह को दे रहे हैं। अल्लाह ने जिस बात को लिखा है अपनी किताब में उसके खिलाफ हम नहीं है और प्रॉफिट की सोच के खिलाफ नहीं है हम। प्रॉफिट ने जिस बात को अपने दिल से वो बुरा माना है उसको हम सही कैसे कह सकते हैं लाइन दर लाइन पकड़ के? इसलिए पर्सनल लॉ बोर्ड, योर टाइम इज आउट नाउ, योर टाइम इज आउट। ठीक है, आप बाहर हो गए हैं, आप एक्सपोज हो गए हैं। ठीक है जीनत चौकत, ये क्यों लगता है कि 3 तलाक को लेकर अगर सवाल उठाया जाता है तो इस्लाम पे अटैक किया जा रहा है? ये क्यों लगता है कि 3 तलाक की बात को दबाने के लिए यहां तक कहना पड़ जाता है कि साहब देखिए ये तो मीडिया की साजिश है? क्यों? अपनी औरतों को बेहतरी क्यों नहीं दिलाना चाहते? देखिए साहब, मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये एक किस्म का कंट्रोल है जो मुसलमान मर्द चाहते हैं और जो हमेशा एग्जर्ट हुआ है। इंडिया में काफ़ी रिफॉर्म्स हुए हैं। देखिए आप 1971 से लीजिए, उसके पहले लीजिए जब ए फैज़ी और हमारे मौलाना अशरफ थानवी ने 1939 में रिफॉर्म लाए। जब भी कोई रिफॉर्म की बात होती है तो सामने बड़ा ऑपोजिशन खड़ा हो जाता है। ट्रिपल तलाक जो है वो बिल्कुल कुरान में है ही नहीं, बिल्कुल बिदअत है। बिदअत मतलब कि प्रॉफिट ने कभी कहा नहीं और ये सिंफुल है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड खुद कहती है कि ये सिंफुल है और ये बिदअत है। अब आप मुझको ये जवाब दीजिए कि जो सिंफुल है यानी कि जो गुनाह है उसको आप कहते हैं कि इस्लाम में परमिट होना चाहिए। ये कहा कि व्हाट काइंड ऑफ एन आर्गुमेंट, इट्स अ रिडिकुलस आर्गुमेंट। तो सबसे पहले चीज ये है कि जो गलत है वो गलत है, जो कुरान में नहीं है वो कुरान में नहीं है। कुरान में औरतों का बहुत बड़ा दर्जा है, इस्लाम ने औरतों को बहुत बड़ा ऊंचा दर्जा दिया है। लेकिन बड़े दुख की बात है कि जो किस्म के लोग आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं, एक हमारे भाई साहब को छोड़ के, वो ये दिखाना चाहते हैं कि औरत का कोई दर्जा ही नहीं है। रास्ते के बीच में उसको आप तलाक दे दो, वो सोई है तो तलाक दे दो, वो आप शराब पिए तो तलाक दे दो, आप मजाक कर रहे हो तो तलाक दे दो। ये क्या लगाए हैं आपने? और ये आप अल्लाह का नाम लेके कह रहे हो। अगर आपकी बात कंप्लीट हो गई तो मैं अल्लाह को जवाब देना है या नहीं? इसमें एक मैं बात ऐड करना चाहूंगा, जीनत साहिबा आपकी बात में एक बात ऐड करना चाहता हूँ। बात ये है कि ये इट इज एंटी कुरानिक। आई वांट टू I do not want Maulana Saab for you to intervene. It is bad manners when I'm talking. Please wait for your turn. आप अपने टर्न के लिए रुकिए। मैं ये कहती हूँ ये एंटी कुरानिक है, एंटी इस्लामिक है और एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल है। वो आपके एतबार से एंटिक है मोहतरमा। आपने किस तरीके से पेश किया है कि ये एंटिक है, आपको मालूम होना चाहिए कि नबी कौन मकासद। आपने अभी अशरफ अली थानवी की बात की 1935 से, आपको मालूम है कि अशरफ अली थानवी के नजदीक ये 3 तलाक है या नहीं? शक नहीं है मोहतरमा, आप ये बताएं जिस अशरफ अली थानवी का आपने हवाला दिया है उनके नजदीक 3 तलाक है या नहीं? जो कहता है वो डॉक्टर जीनत, आप ये बता दें कि अशरफ अली थानवी का आपने हवाला दिया कि अशरफ अली थानवी के नजदीक एक सिटिंग में 3 तलाक है या नहीं? और बात आप कहती है कुरान और हदीस में उन्होंने क्या बता दें, मैं जवाब देता हूं आपको, मैं जवाब देता हूं। डॉक्टर जीनत बता दें इस चीज को कंप्लीट कर दें। देखिए हर बात में उनका साथ, हर बात में। किस बात में? जहां आपके फायदे की बात नजर आएगी वहां पर फायदा लेना चाहेंगे आप। शरीयत, कुरान,
قرآن و حدیث اور اجماع امت سے چلتی ہے. آپ شریعت کا حوالہ دے رہے ہیں, قرآن کا حوالہ دے رہے ہیں, عورتوں کو آپ رائٹ صحیح دیا حوالہ کہ دیجیے. وہ طلاق آپ دے واضح سکے کی بات ہے 1939 آپ اتنی بڑی میں. تو درگاہ آپ سے غلط ہیں ٹریک پہ تو آپ مت جائیے. صحیح حوالہ دیجیے. آپ غلط قرآن میں غلط حوالہ غلط ایگزامپل نہ دیں. زینت شوکت علی کہے یا آپ کہیں غلط ہے. ٹھیک ہے, زینت صاحبہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. مانتے ہیں زینت جی, آپ کبھی اشرف علی تھانوی کی بات کرتی ہیں, کبھی آپ مودودی صاحب کی بات کرتی ہیں, کبھی آپ امام محمد رضا خان فاضلی بریلوی کی بات کرتی ہیں. سر میں ایک چیز آپ پوچھ رہا کس کی ہوں, بات کرنا چاہتی ہیں؟ ان تمام کے نزدیک طلاق ثلاثہ جائز ہے. بالکل اس کو آپ یہ کہنے کا مطلب یہ ہے جو لوگ اس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ آپ چاہیے ان کے اوپر آپ چاہتے ہیں قانون کی گھر بات کریں برباد تو میں آپ کے ساتھ ہوں. پھونکے جائیں, ٹھیک ہے, تین طلاق ان کے اوپر چلتی رہیں. جرمانہ عائد کیا جائے. ایک بات میں روہت بھائی میں سر میرا سوال بڑا چھوٹا سا ہے. ہاں. آپ نے کہا کہ انہوں نے اپنے فائدے کی بات اٹھا لی. آپ نے ان سے کہا انہوں نے اپنے فائدے کی بات اٹھا لی. روہت بھائی میرا سوال یہ سر, آپ نے بھی تو اپنے فائدے کی بات اٹھا لی. آپ سر آپ چھوٹی سی کرمنل بات لا ایڈ میں کرنا شریعہ چاہوں گا. قانون نہیں چاہتے, ایک چھوٹی سول سی لا میں بات آپ میں ایڈ شریعہ کرنا قانون چاہوں گا روہت چاہتے اس ہیں. میں. کرمنل لا میں جب سنویدھانک قانون لاگو ہوتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ٹھیک ہے کوئی دقت نہیں ہے, اس میں شریعت میں کوئی دخل نہیں ہو رہا. لیکن سول لا میں جیسے ہی یہ بات آتی ہے کہ ٹھیک ہے سنویدھان کے راستے سے طلاق کا راستہ ہو جائے, عدالتی طریقے سے ہو جائے, تو آپ کو لگتا ہے کہ شریعت ایک سیکنڈ ایک بات میں کہہ دوں, ایک ضیاء صاحب ایک بات کہیں پھر آپ جواب اکٹھا دیں. ان کے سوال پھر مجھے مولانا صاحب کے پاس دیکھیے ایسا ہے 92.2% جو مہیلائیں ہیں, 92.2% مہیلائیں جو ہیں ان سے پوچھا گیا وہ اس قسم کی طلاق کے خلاف ہیں. اور میں ایک بات اور بتا دوں, سنیے, اور جو لوگ پرسنل لا بورڈ کے جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں, میں بتا دوں کانگریس پارٹی نے ان کو کھڑا کیا ہے. اس ایشو کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے کون پولیٹیسائز کر رہا ہے, بہت بڑے عالم دین ہیں. یہ بڑے افسوس کا مقام ہے کہ ہم لوگ پولیٹیکل پارٹیز کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں اور عورتوں کے گھر پھونک رہے ہیں, ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں, جگہسائی کروا رہے ہیں اسلام کی. ہم اور صرف اللہ اس کے رسول کی بات کرتے ہیں. صاحب آپ کو ہم بتا دیں, یہ دیکھیے جتنے لوگ کروڑوں لوگ زی ٹی وی دیکھ رہے ہیں, ہمارا مذاق اڑاتے ہیں لوگ, کہتے ہیں دیکھو مسلمان کیسے ہیں, کس طرح سے اپنی عورتوں کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں, کس طرح سے عورتوں کو راستے پہ چھوڑ دیتے ہیں, کس طرح سے فون پہ طلاق دے دیتے ہیں, کس طرح سے فیس بک پہ طلاق دے دیتے ہیں, کس طرح سے ان کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں. اسلام میں عورت کو اور مرد کو برابر کے حقوق دیے ضیاء صاحب, برابر کے حقوق دیے عورت کو. میں بتا رہا ہوں آپ کو, کس 92% کی بات آپ کر رہے ہیں. آپ کورٹ میں جا کر کے آنکڑا دیکھیں, 2 لاکھ آپ کو کورٹ میں آپ دیکھیے, آپ کو آنکڑا لے کے کورٹ میں 2,70,000 کیسز ہیں جس میں 80%. سن لیجیے میری بات سن لیجیے نا پہلے. 2,70,000 جو کیسز ہیں وہ 2,70,000 کیسز, میری بات تو سن لیں. 2,70,000 کیسز میں سے 2,70,000 کیس میں سے 70% جو کیسز ہیں وہ صرف پیسے کے لیے کیس لڑ رہی ہیں. یہ بات ثابت ہو چکی ہے. نہیں, آپ غلط کہہ رہے ہیں, معاف کیجیے, میں آپ کی بات سے اتفاق نہیں رکھتا. آپ نے بالکل غلط, کسی کا گھر پوچھا جا رہا ہے, کسی کی فیملی برباد ہو رہی ہے, آپ کہہ رہے ہیں پیسے کے لیے. بڑے افسوس کی بات ہے, مجھے آپ سے ایسی امید نہیں تھی ضیاء صاحب. آپ پڑھے لکھے ہیں, سن تو لیجیے, سن تو لیجیے, ایک بار سن تو لیجیے. مسئلہ یہ ہے نا, اسلام کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں, اسلام کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں, اسلام کی دکان چلا رہے ہیں, اور باقی سب غلط ہیں, یہ صحیح ہے. فیروز جی ایک چیز, میں اس سے پہلے ادھر مولانا صاحب بیٹھے ہیں سفیان نظامی, ان کے پاس جاؤں. زینت شوکت یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی کہ پہلے جب اس پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے کبھی یہ آروپ لگا دیا جاتا ہے کہ یہ عورتیں تو پولیٹیکل پارٹی کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہیں, ان کے پیچھے کون ہے ہمیں پتا ہے. آج یہ نئی بات آ گئی کہ یہ 70% عورتیں تو طلاق لینے گئی ہیں, وہ پیسے کے لیے طلاق لینے گئی ہیں. بالکل غلط. کس کے لیے گئی ہیں کورٹ میں؟ کیا ہے کس کے لیے بتائیے, آپ بتا کے گئی ہیں, آپ کو بتا کے گئی ہیں. پلیز ان کو سنیں, نہیں تو پھر مجھے سب کی آواز بند کرنی پڑے گی, ایک کی آواز سنائی دیتا. مولانا کی اللہ یہ چیزیں نہیں سکھاتا ہے. پلیز محترمہ بتا دیں, سب سے پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے he hated divorce. رسول نے, ہمارے پیغمبر صاحب نے ڈیورس سے نفرت بتائی ہے. حضرت داؤد کی بالکل کلیئر حدیث ہے کہ سب پرمیٹڈ تھنگز سے ہی ہیٹڈ ڈیورس. حضرت ابن تیمیہ سب نے اس کو حرام قرار دیا ہے. ٹرپل طلاق میں تو وہ کھڑے ہو گئے, ان کا چہرہ لال ہو گیا, تو وہ بالکل حرام ہے, وہ رانگ ہے. یہ چیز عمل کے خلاف ہے, اسلام کے خلاف ہے. یہ پوائنٹ نمبر 1. یہ پولیٹکس کیوں بیچ میں لاتے ہیں؟ کیونکہ ان کو ایشو ڈائیورٹ کرنا ہے. روہت صاحب, میں آپ کے سوال کا جواب دے رہی ہوں. ان کو ایشو ڈائیورٹ کرنا ہے تو بڑے مزے سے پولیٹکس لے کے آتے ہیں, لیکن دوسری باتوں میں
یہ politics آپ صحیح کہہ رہی ہیں, ایک سیکنڈ سنیے, آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. جہاں تک طلاق کا معاملہ ہے, یہ جو ہمارا قانون ہند ہے, اس کے ذریعے سے اس کو ٹیکل کرنا چاہیے, اور اس میں شریعہ میں کوئی مداخلت نہیں ہوگی, اور اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہے, یہ بات میں کوئی کمپرومائز. ٹھیک, مولانا صوفیہ نظامی, جلدی سے میں آپ سے ایک کامنٹ چاہ رہا ہوں. آخر ایسا کیا ہے کہ آپ پوری طاقت کے ساتھ پرسنل لا بورڈ دارالعلوم کھڑا ہو جاتا ہے کیمپین لے کر کے ٹرپل طلاق کو لے کر جو بحث چل رہی ہے اس کو آگے نہیں بڑھانا چاہیے, ٹرپل طلاق خارج نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ پروگریسو ہیں تو آپ کو تو خود یہ کال لے لینا چاہیے تھا کہ انسٹنٹ ٹرپل طلاق کو ہم بین کر رہے ہیں, قانون تک جانے کی ضرورت نہیں, ہم خود ہی بین کر دے رہے ہیں, اور ہم وکالت کر رہے ہیں کہ اس پہ قانون بنا دے سرکار جلدی سے. روہت صاحب, پرسنل لا بورڈ کو عام مسلمان نہیں مانتا ہے, ٹھیک ہے. پرسنل لا بورڈ از ناٹ ایٹ آل یوز بائی اینی مسلم. کوئی مسلم اس میں یقین نہیں رکھتا, بس یہ پتا ہے کوئی پرسنل لا بورڈ ہے, ٹھیک ہے, پتہ نہیں کچھ کام کر رہا ہوگا. سب سے زیادہ جو اسلام کو نقصان پہنچایا ہندوستان میں پرسنل لا بورڈ نے پہنچایا. ایک بار مولانا صاحب کو سن لیں, وہ کیا بخش رکھ رہے ہیں, بولیے مولانا صاحب. دیکھیے بات یہ ہے, بخش صاحب جو بات کہہ رہے تھے کہ کوئی کانگریس کے پولیٹیسائز کر رہی ہے کانگریس, تو میں اس پر بحث نہیں کروں گا کہ کون کانگریس کے کہنے پر کام کر رہا ہے, کون بی جے پی کے کہنے پر کام کر رہا ہے. یہاں پر ایشو ٹرپل طلاق کا ہے. جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب اس بات کو مانتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا, اللہ کے رسول کی زبان سے فرمایا گیا ہے کہ سب سے زیادہ جو بری چیز ہے وہ طلاق ہے. ایشو جو آپ نے کھڑا کیا ہے وہ بار بار یہ بات آ رہی ہے کہ صاحب قرآن میں نہیں ہے, قرآن میں نہیں ہے. بخش صاحب بیٹھے ہیں, نائش حسن صاحبہ بیٹھی ہیں, اور ایک سورہ نساء پڑھیے, قرآن میں کیا لکھا ہے, سورہ نساء پڑھیے, سورہ الاحزاب پڑھیے. آپ تو عالم دین ہیں, میں تو عالم دین نہیں ہوں. فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. اس کا مطلب کیا ہوا بخش صاحب, آپ اس کا مطلب بتا دیں. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. اگر کسی نے اپنی بیوی کو 3 طلاق دے دیے تو اس کا نکاح بغیر دوسری بیوی اگر دوسرے شوہر سے شادی نہ کرے اس وقت تک جائز نہیں ہے. آپ بات کر رہے ہیں کہ صاحب قرآن میں نہیں ہے, آپ اس طرح کی بات کہہ کر کے آپ لوگوں کو تلقین کرنا چاہ رہے ہیں, ان کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اس طرح سے لکھا ہوا ہے آپ طلاق دے سکتے ہیں. آپ اچھی باتیں ان کو بتائیے نا. قرآن میں طلاق جو ہے حرام ہے. میرا سوال طلاق ہوتی ہے, مجھے بڑا افسوس ہے آپ قرآن کا وہ حوالہ پیش کر رہے ہیں جس سے لوگ اس سے غلط سیکھ لیں گے. آپ قرآن نہیں جانتے ہیں, اور آپ ایکسپیکٹ کریں گے اس عورت سے کہ وہ کسی اور کے ساتھ رہ کے آئے, پھر آپ طلاق حسنہ کی بات نہیں کر رہے ہیں کہ قرآن کیا ہے, حدیث کیا ہے. 3 مہینے میں طلاق دی جاتی ہے. نہیں, طلاق میں بتا رہا ہوں, قرآن میں طلاق اگر کہا گیا طلاق 2 مرتبہ ہے, اگر آپ نے طلاق 2 مرتبہ ہے, اگر آپ نے طلاق دے دی یعنی بہت 1 سے 2 مرتبہ آ گیا. آپ کے لیے پہلے تو آپ ایک ہی بات کر رہے تھے, بات کر رہے ہیں قرآن میں نہیں ہے. آپ بات کر رہے ہیں کہ جائز نہیں ہے. قرآن اور حدیث, میں یہ کہہ رہا ہوں اگر آپ یہ کہتے ہیں جائز ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لاکھوں کروڑوں لوگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں تو وہ اس بات کی تلقین لیں, یہ بات اس بات کی سیکھ لیں کہ وہ 1 سٹنگ میں طلاق دے دیں. آپ بہت غلط پکچر پیش کر رہے ہیں. آپ اسلام کے قرآن کی سفیان صاحب غلط پکچر پیش کر رہے ہیں. آپ کو جو بات کہنی ہے وہ آپ کرتے رہیے. ٹھیک ہے ڈاکٹر زینت بولیے, پھر میں دیکھیے آپ مجھے نہ بتائیے میں کس طریقے جو قرآن کی بات ہے میں اس طریقے ٹھیک ہے ڈاکٹر زینت کو سنیے ایک بات. آپ مس انٹرپریٹ کر رہے ہیں قرآن کو, معاف کیجئے گا, مجھے بڑا افسوس ہے سفیان بھائی. میڈم پورا کر لیں, بولیے میڈم. مجھ کو افسوس ہے کہ آپ کلیریفائی کریں, میں روہت بھائی میں جواب دیتا ہوں, بتاتے ہیں آپ کو میں جواب دیتا ہوں کہ قرآن ہم سے زیادہ صحابہ کرام نے سمجھا, ہم سے زیادہ اللہ کے رسول نے سمجھا. اور صرف یہ بات کہنا کہ صاحب قرآن میں نہیں ہے, تو قرآن میں تو نماز کی ٹائمنگ بھی نہیں بتایا ہے, قرآن میں تو یہ بھی نہیں لکھا ہے کہ نماز کتنے اوقات میں پڑھی جائے گی. قرآن میں تو قرآن میں بہت سی اچھی باتیں ہیں, وہ باتیں کریے آپ. قرآن میں یہ نہیں کہا گیا, قرآن میں برابر کی حق دی ہے عورت کو. سفیان صاحب قرآن میں عورت کو برابر کی حق دیے گئے ہیں, آپ اس کی بات کریے. اسلام میں عورت کو برابر کے حقوق دیے گئے ہیں, آپ سماج کی بات کریے. ٹھیک ہے, قرآن کو کہاں مانتے ہیں ہم لوگ, اس کو گالیاں ہم لوگ قرآن کو مانتے ہیں, قرآن کی نہیں مانتے. بس الگ ہو جائے, بس نہ یہ کہ اس کے ظلم کا شکار. ٹھیک ہے مولانا, قرآن کو مانتے ہیں, قرآن کی نہیں مانتے, افسوس کی بات ہے. نائش حسن, آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ سڑک چلتے کوئی آدمی ایک مہیلا سے کہہ دے طلاق طلاق طلاق, تو مولانا کہتے ہیں کہ یہ جائز ہے
اور اب تو وہ واپس آنا بھی چاہے تو اسی راستے سے آ سکتی ہے جو لکھا گیا ہے. Religiously also he is wrong. کیوں؟ یہ مولانا صاحب غلط ہے. یہ لوگ بہت یہ مس انٹرپریٹ کر رہے ہیں قرآن کو. بہت بدماش ہے. یہ داڑھی، یہ آپ مجھے سن لیجئے، یہ لوگ داڑھی ٹوپی اور اونچے پیجامے میں دین کو چھپا کے بیٹھے ہیں. ان کو کوئی اب جواب دینے نہیں. والا آپ دوپٹے میں چھپا کے بیٹھ جائیے محترمہ عائشہ حسن. بڑے شرم کی بات ہے اس طریقے کی بات آپ کرتے ہیں. لا حول ولا قوت. آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ کو ایسی بات کرتے ہیں. آپ اپنے پلوں میں بات اس ڈیبیٹ غلط راستے پہ جا رہی ہے. دیکھیے لیٹ اس ٹاک اباؤٹ. کیسے کہتے ہیں؟ نہیں آپ اپنے دوپٹے میں اسلام باندھ کے رکھی ہے. آپ بہت نہیں، آپ نے دیکھیے پرسنل نہ ہوئے. ضیاء صاحب ضیاء صاحب پرسنل نہ ہوئے. رائی صاحب آپ بھی پرسنل نہ ہوئے. مدے پہ آئیے. مدے پہ پلیز کم آن ٹو دا ٹریک. درگاہ کی ٹرسٹی ہے جس پہ دنیا بھر کے لوگ ماتھا ٹیکنے کے لیے آتے ہیں. آپ اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. اس درگاہ کی عزت کا تو خیال دے گا. آپ سے کون کہہ رہا ہے صاحب؟ آپ جواب دیجئے. آپ کو جس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے دینا آپ کو نہیں کہہ رہا ہے. آپ سے کوئی نہیں کہہ رہا ہے کہ آپ پرسنل اللہ کو جواب دیں. آپ ہندی میں بتائیں گے درشک بھی سمجھ پائیں گے. اللہ کے رسول نے نہیں سمجھا. مسئلہ کیا ہے سفیان صاحب میں بتاؤں. معاف کیجئے آپ جیسے مرد ہی چاہتے ہیں کہ عورت کو دبا کے رکھا جائے, اس کو اس کے حقوق نہیں دیے جائیں. ہم بھی مسلمان ہیں, ہم بھی قرآن کو مانتے ہیں, ہم بھی نماز پڑھتے ہیں. ہم نے کبھی عورت کو نہیں دبایا, ہم نے عورت کے ساتھ کبھی ناانصافی نہیں کی. ہم نے سنیے, ہم نے عورت سے اونچی آواز سے بھی بات نہیں کی. لیکن آپ لوگ سارے حقوق آپ نے چھین لیے. خدا جانے آپ کیسے مرد ہیں. شرم آتی ہے مجھے ایسے لوگوں پہ. ان کے خلاف کچھ قانون بنایا جائے, یہ بات سمجھ میں آتی ہے. قانون بنانے کی تو بات ہو رہی ہے, قانون بنانے کی بات ہوئی تو آپ کہتے ہیں شریعت کے خلاف ہے, اسلام کے اوپر حملہ ہے, یہ دخل دے رہے ہیں شریعت میں. تین طلاق کو ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں. اسلام میں کوئی دخل نہیں تین ہے. طلاق کو نہیں, انسٹنٹ تین طلاق کو, سڑک پہ چلتے ہوئے تین طلاق کو, نمک نہ ہونے پہ تین طلاق کو, فیس بک سے تین طلاق کو, ایس ایم ایس سے تین طلاق کو. تین طلاق کا جو مدعا ہے یہ کورٹ سے ڈیسائیڈ ہونا چاہیے, اس کے اوپر میں اور اس میں کوئی شریعت کوئی مداخلت نہیں ہوگی. اس راستے کو کیوں نہیں بند کر دیتے؟ جب آپ کو اس راستے کا استعمال نہیں کرنا تو آپ اس راستے بورڈ لگا دیجئے کہ یہ راستہ نہیں ہے. ہندوستان میں اتنے سارے قوانین آپ کے پاس ہیں, آپ قانون کو بدلتے رہیں گے یا کرنے والے کے اوپر میں جرمانہ عائد کریں گے؟ میرا بڑا سیدھا سا سوال ہے فیروز بخش, کسی راستے آپ کو جانا نہیں ہے, اگر آپ کو پتا ہے کہ اس راستے جانا نہیں ہے تو وہاں بورڈ کیوں نہیں لگا دیتے کہ یہ راستے پر نہیں جانا, ختم بات. مسئلہ تو یہ روہت بھائی, اس راستے پہ نہیں جانا اور غلط راستے کے لیے طرح طرح کی جو اگزامپل دیتے ہیں, قرآن میں سے دیتے ہیں, حدیث میں سے دیتے ہیں, جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے. یہ بڑے افسوس کی بات ہے. یہ جو لوگ ہیں, میری بات پوری کر لوں. دیکھیے ضیاء صاحب, میں آپ کو نہیں بولنے دوں گا, میری بات سن لیجیے. میری بات سن لیجیے. دیکھیے جتنے بھی علماء دین ہیں, لوگ ہمیں سمجھتے ہیں علماء دین کو, میں تو خیر عالم دین نہیں ہوں, بے شک اس سبھی میں آج آ گیا ہوں, لیکن میں کہتا ہوں کہ جتنے بھی علماء دین ہیں لوگ بڑے ان کو دھیان سے سنتے ہیں, ان کی بات پہ عمل کرتے ہیں. لیکن جب یہی علماء دین اسلام کو کرمپل کر کے پیش کرتے ہیں, اس کو یو ٹرن کر کے پیش کرتے ہیں, اس کو اپنے غلط انٹرپریٹیشن کر کے پیش کرتے ہیں, اس کا غلط جو ہے مطلب نکالتے ہیں, تو اس سے ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے. اس سے جگ ہنسائی ہوتی ہے اسلام کی, اس سے جو اسلام ہے اٹ کمز انڈر اسکینر. ٹھیک ہے, یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. آپ صحیح بات کریں. مجھے بڑا افسوس ہے سفیان صاحب, آپ نے بڑا غلط اگزامپل دیا. آپ پروفیٹ محمد کا وہ اگزامپل دیجئے جہاں انہوں نے کسی عورت کے لیے کہا کہ اگر اس میں ایک بھی اچھائی ہے ساری عمر اس کے ساتھ گزار دو. دیکھیے ہاں نہیں, میں یہ بھی بتاتا ہوں, اللہ کے رسول کے دور میں, پروفیٹ کے دور میں ایک شخص نے اپنی بیوی کو 3 طلاق دی. آپ نے فرمایا یہ غلط عمل ہے, لیکن یہ نہیں فرمایا کہ طلاق نہیں ہوگی. اگر ایک شخص اپنی بیوی پر ظلم کر رہا ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے. ایک عورت آتی ہے, وہ کہتی ہے کہ میرا شوہر مجھ پر ظلم کرتا ہے, مجھے مارتا ہے, اور عدت کے دوران پھر نکاح کو واپس کر لیتا ہے, پھر اسی طرح کرتا ہے. اسی طرح حضرت عمر نے اس شخص کو بلایا اور اس کو ڈانٹا, اور اس عورت کو ظلم سے بچانے کے لیے کہا کہ اس کو 3 طلاق دو. اگر 3 کی گنتی 3 سمجھی جاتی ہے تو اس میں حرج کیا ہے؟ 3 بار کہنے کا مطلب 3 ہوتا ہے. مولانا صاحب, سر میرا پلیز, سر سزا دیتے تھے. دیکھیں ہمارے سب درشک لکھ رہے ہیں کہ آپ اس کارکرم کو ختم کر دیجئے کہ کسی کی بات سمجھ میں نہیں. میں آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں, قرآن نے منع کیا ہے. سر میرا سوال بڑا سیدھا سا ہے مولانا صاحب, آج کون سے محمد صاحب آئے تھے اس کو کہنے کے لیے چلتی سڑک پہ کہ تم 3 طلاق بول دو, اور آپ کہیں گے وہ جائز ہو گئی, اور آپ نے کہہ دیا جائز ہے, وہ گھر پھونک گیا اس کا, ختم ہو گئی وہ. سڑک پہ کھڑے ہو کے ایک آدمی نے 3 بار طلاق کہہ دیا, آپ لوگوں نے کہہ دیا جائز ہے.
हुकूमत उसको वापस उसके करने की बच्चे थी। खत्म हो गए। नहीं, बख्त साहब उसको हम वापस करवा देंगे, बिल्कुल नहीं, डॉक्टर जीनत उसे वापस करवा नहीं, देंगे। ऐसा कानून आना चाहिए कि वापस हो जाए। सर, बहस तो इसी पर हो रही है कि कानून ऐसा हो कि कोई ऐसा ना कर पाए। जो इसने ऐसा ट्रिपल किया, तलाक की बात कर रहा हूं मैं, ऐसा कानून आना चाहिए। लोग उसका मिसयूज कर रहे हैं। देखिए, मुसलमान मर्द ट्रिपल तलाक का बड़ा मिसयूज कर रहा है, लिहाजा हिंदुस्तानी कानून ऐसा, सुनिए जियाई साहब, ऐसा हिंदुस्तानी कानून आना चाहिए सुप्रीम कोर्ट से कि ट्रिपल तलाक इन वन सिटिंग मस्ट स्टॉप, इट मस्ट स्टॉप। ऐसा कानून बहुत जरूरी है, वरना इसका मिसयूज होता रहेगा और औरतों के साथ नाइंसाफी होती रहेगी। सब अपनी बात को समझ में नहीं आने दे रहे लोगों को। मैं आपको बता रहा हूँ, आप सब लोग अपनी ही बात को लोगों को समझ में नहीं आने दे रहे हैं। आपके पक्ष क्लियरली नहीं जा रहे हैं लोगों के बीच में, उनको नहीं पता लग रहा है कि कौन क्या चाहता है। लोग चाहते नहीं ना, एक एक करके मुद्दे पे चले, एक एक करके। डॉक्टर जीनत, ये भी नहीं पता है डॉक्टर जीनत में कितना % तलाक है। डॉक्टर जीनत बोलिए आप। जब आपको बात करने की तमीज नहीं है कि किस तरह एक मौलाना साहब प्लीज, मौलाना साहब प्लीज, ठीक है, तमीज अब आपसे सीखेंगे आपकी क्लासेस में। वो तमीज थी सर जो सड़क पे चलते तलाक दे दिया और फिर उसको जायज भी मान लिया सब लोगों ने, हमें कोई तमीज। इसलिए प्लीज सर सुन लेना एक एक करके सबको। नहीं, हम इससे तमीज सीखेंगे। आप तमीज पर्सनल अटैक ना करें एक दूसरे पर, हवाला दे रही है, पर्सनल अटैक ना करें एक दूसरे पर, पर्सनल अटैक ना करें एक दूसरे पर। डॉक्टर जीनत को सुन ले, बाकी सबकी आवाज बंद है अब, बाकी सबकी आवाज बंद कर रहे हैं। डॉक्टर जीनत को सुन ले प्लीज। जी जी बोलिए डॉक्टर जीनत जी प्लीज। जी सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि अक्खी दुनिया, अल्लाह ने कभी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया औरत और मर्द में, और ऐसी चीज जो औरतों को नीचे दिखाए, उसको सड़क के बीच में छोड़ दे, और जो उसको इस किस्म से बैडली ट्रीट करे जो हम लोग देख रहे हैं, ये ट्रिपल तलाक देख के, ये बिल्कुल एंटी कुरान और एंटी इस्लामिक है। और जो मौलाना साहब ने कहा 3 तलाक, वो 3 तलाक अपनी पूरी जिंदगी में है, वो वन सिटिंग में नहीं है जो इन्होंने डिस्टॉर्ट किया है, और ये नेशन को मिसलीड कर रहे हैं, ये मुसलमानों को मिसलीड कर रहे हैं। जब वो 3 तलाक की बात आए कि एक इंसान है वो आपकी जिंदगी में 3 तलाक दे सकता है, तो ये जो है वो एक सिटिंग की बात और आपकी जिंदगी की बात, ये बिल्कुल इसका क्लैरिफिकेशन होना चाहिए। ये मेरी पहली एक सबमिशन है आपसे। और दूसरी चीज, जो भी अल्लाह ने मना किया है, जो कुरान में नहीं है, जो रसूल ने मना किया है, जिससे नफरत की है, वो कोई भी इंसान कह दे, उसका बात नहीं माने जा सकती। कुरान के आगे किसी की बात आगे नहीं रखी जा सकती। और जो भी अल्लाह की बात के पहले, मैं आपको कहूँ, हजरत उमर ने जब ये 3 तलाक के लिए हाँ बोला था, लेकिन अगर आप हदीसें पढ़ेंगे तो बाद में उन्होंने कहा कि मैंने अच्छा नहीं हुआ, ये जो है वो कानून जो है वो कुरान का ही होना चाहिए, ये हजरत उमर ने कहा। तो वो आप क्यों नहीं समझते हो? ये तो हजरत उमैयास के टाइम पे बाद में ये कायम हो गया। तो प्लीज अंडरस्टैंड योर हिस्ट्री, और ये इधर यहाँ से अपनी इंटरप्रिटेशंस लाके अल्लाह से डरो। बात को आगे बढ़ा रहा हूँ, बहुत से लोग ये भी करते हैं। जीना साहब आपको आवाज आ रही है? वो इस्लाम में नहीं है। और ठीक है, मेरी एक बात सुन लीजिए जीना साहिबा, सुनिए, मैं एक बात ये कहना चाह रहा हूँ, और ये मेरा कहना है कि सुप्रीम कोर्ट मस्ट एक सिर्फ लास्ट चीज मैं कहना चाहती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करके हटाना जरूरी है, और ये इस्लामिक तरीका होगा। ठीक है, जब उसको बहुत से लोग इसको मिसयूज भी कर रहे हैं, और पता है किस तरह से मिसयूज करते हैं। मैं कह रहा हूँ, बस मैं एक टिप्पणी करना चाहता हूँ। जीना साहब एक सेकंड, आपने अपनी बात कह ली है, आपका पॉइंट समझ आ गया हमारे। जो आप बता रहे हैं वो इस्लाम नहीं है। नहीं सुनिए जीना साहिबा, आपकी बात मानने को तैयार नहीं। जीना साहिबा प्लीज डोंट रिपीट, मेरी बात सुन लीजिए। मैं अल्लाह की बात मानूंगी, मैं आपकी बात को आगे बढ़ा रहा हूँ। सुनिए जीना साहिबा, बहुत से लोग अब ये भी कर रहे हैं। ओके डॉक्टर जीना प्लीज, आप गलत हो। जीना साहिबा, आप की बात को आगे बढ़ा रहे हैं, थोड़ा सा जरा प्लीज सुन लीजिए। बहुत से लोग ये भी करते हैं कि जो अरब से शयूख आते हैं, शेख लोग, उनसे छोटी उम्र की लड़कियों की शादी कर देते हैं, थोड़े दिन बाद तलाक उसकी कर देते हैं, पैसा ले लेते हैं। बड़ा मिसयूज हो रहा है इस तलाक का, ये ख़त्म होनी चाहिए, चाहे वो हिंदुस्तानी कानून से, सुप्रीम कोर्ट के लॉ से ख़त्म हो, कहीं कोई मदाखलत नहीं है। लेकिन ये जो ट्रिपल तलाक इन वन सिटिंग है, ये हिंदुस्तानी अदालत इसको इसमें इंटरफेयर करना चाहिए, इसको रोकना चाहिए, मुसलमानों की भलाई के लिए रोकना चाहिए, इस्लाम की कुरान को आगे बढ़ाने के लिए रोकना चाहिए। लेकिन ये लोग कहते हैं नहीं, ये नहीं होगा, मदाखलत है, इससे कोई मदाखलत नहीं होगी, ये लोग एक अच्छा काम करेंगे। ठीक है, लास्ट कमेंट मुफ्ती साहब। मैं आपको बताना चाहूँगा डॉक्टर जीनत को, डॉक्टर जीनत आप अच्छी तरीके से स्कॉलर अपने आप को कहती है, मैं आपको बताना चाहूँगा कुरान सीधा आपके ऊपर नहीं उतरा था,
اللہ کے رسول کا پیغام رسول اللہ نے ڈائریکٹلی آپ کے کان میں نہیں آ کر کے کہہ دیا تھا. میری بات سن لیجیے, ابھی آپ کی بات سن لیجیے, آپ بھی انٹرفیئر نہ کریں, بالکل ذمہ داری کے ساتھ سنیے. آپ کو بات کرنے کی تمیز نہیں, انٹرفیئر کرتی ہیں بیچ میں, پلیز آپ سنیے بات کو پہلے. سر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈائریکٹلی آپ کے کان میں نہیں کہا تھا, اللہ کی طرف سے وہی ڈائریکٹلی آپ کے پاس نہیں آئی تھی, اللہ کی طرف سے وہی ڈائریکٹلی آپ کے پاس نہیں آئی تھی. اللہ کی طرف سے اگر وہی آئی ہے تو رسول اللہ کے ذریعے سے اب تک پہنچی ہے. لیکن جب جن لوگوں نے بتایا ہم ان کی باتوں کو فالو کر رہے ہیں, وہ کیوں نہیں فالو کر رہی ہیں, وہ کیوں نہیں فالو کر رہی ہیں؟ نہیں نا, وہ سننا ہی نہیں چاہ رہی ہے, وہ سننا ہی نہیں چاہ رہی ہے. ان کی ایک بات سننا ہے کہ احسن حسن بدعت کس نے سکھایا آپ کو, اللہ نے کہا. مت کیجئے مسلمانوں کو. ڈاکٹر زینت احسن حسن اور بدعت کس نے سکھایا آپ کو, اللہ نے. آپ مسلیڈ کر رہے ہیں. ارے بتا دو ڈاکٹر زینت محترمہ, کس نے سکھایا احسن حسن بدعت کس نے سکھایا آپ کو؟ سمجھو محترمہ اتنے ہی سوال کا جواب دے دو, احسن حسن بدعت کس نے سکھایا ڈاکٹر زینت؟ دیکھیے اس سے کیا فائدہ ہوگا, آپ مجھے سن رہی ہیں؟ ارے محترمہ سنیے, آپ ان سے مانی گفتگو ہو رہی ہے. کس نے سکھایا احسن حسن بدعت, کس نے سکھایا؟ آپ احسن حسن بدعت کی بات کرتے ہیں, کس نے سکھایا آپ کو؟ اور یہ it cannot be tolerated. آپ سننا نہیں چاہتی ہیں یا سن نہیں رہی ہیں؟ آپ سننا نہیں چاہ رہی ہیں یا سن نہیں کسی کو احسن حسن بدعت کس نے سکھایا ہے؟ احسن حسن کس نے سکھایا آپ کو؟ احسن حسن کس نے سکھایا آپ کو؟ جیسے لوگ مجھ کو نہیں سکھاتے. کس نے سکھایا آپ کو؟ یہ تو بتا دیں. غلط چیز ہے جو آپ بتا رہے ہو. کہاں سے سیکھا ہے؟ اللہ نے ڈائریکٹلی آپ کے کان میں آ کے کہا تھا. بعد میں بالکل کوئی ائمہ کرام نے آپ سے زیادہ علم حاصل نہیں کیا تھا. ہم بریک لے رہے ہیں, ہم بریک لے رہے ہیں. 40 منٹ تک لگاتار ہم نے اس چرچا کو چلائے رکھا, اس امید کے ساتھ کہ شاید ایک ایسا موقع آئے گا جب سب لوگ اپنی اپنی بات اس طریقے سے کہیں کہ لوگوں کو سمجھ میں آئے.